अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सुबैया इकराम जो बहरिया टाउन की जामिया मस्जिद में नमाज तरावी पढ़ाते हैं। एक ऐसी मस्जिद जहाँ पे बहुत बड़ी तादाद के अंदर लोग आ रहे हैं अपनी इबादत के लिए, और वहाँ पे हमें कुरान पढ़ने का मौका मिल रहा है। ये एक एजाज़ की बात है। इस अंदाज में पहुँचाया जाए कुरान मजीद के लोगों को भी समझ आए। डॉक्टर साहब, एक नया ट्रेंड मुतारफ़ करा दिया आपने कि इमाम मस्जिद जो है वो एक पूरे कानवे के साथ जाता है, सूटेड बूटेड होके, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? कॉन्वे के साथ तो नहीं, मैं खैर इतना वो ट्रैवल करता है, कोई मेरे साथी वगैरह उनको भी अल्लाह ताला ने जो है वो अच्छी गाड़ियों से नवाजा, तो वो मेरे साथ आ जाते हैं। तो बाकी ये अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें जो है वो गाड़ी की नेमत से जो है वो महरूम नहीं रखा और हमें अच्छी सवारी अता की है। ये अल्लाह ताला की अता है। बाकी मैं समझता हूँ कि इमाम मस्जिद होना ये बड़ी फ़ख्र की और एज़ाज़ की बात है। अल्लाह ताला हमसे कुरान पढ़वा लेता है। बाकी दुनिया के तो उमूर जो है वो सर अंजाम देना हर मुसलमान का जो है वो फ़र्ज़ है, और दीन इस्लाम हमें ख़ुद मुख्तारी का दर्स देता है। दीन इस्लाम हमें किसी के आगे हाथ फैलाने का दर्स बिल्कुल नहीं देता। और मैं ये समझता हूँ कि अब हमारे मुआशरे के अंदर ये बहुत एक गलत रवायत है कि जो इमाम मस्जिद है वो बेचारा अनफॉर्चुनेटली जो है वो अपनी मईशत को लेके तंग है और वो लोगों के जो है वो मोहताज हुआ है। इमाम मस्जिद तो होना चाहिए था उन लोगों को जो कारोबार के अंदर भी दुनिया की इमामत करते हों और जो हर फील्ड के अंदर जो है वो टॉप पे हों। मासेस में से जिस तरह हम ब्यूरोक्रेसी के लोग चुनते हैं, मासेस में से इंटेलिजेंट लोगों को चुनते हैं और उनको वो मनसब देते हैं जहाँ पे वो हुकूमती फ़ैसले कर सकें, तो इमाम मस्जिद का भी ऐसा ही क्राइटेरिया होना चाहिए था। हमने क्राइटेरिया को लो कर दिया। और ये लेकिन समझता डॉक्टर हूँ, साहब आपकी बात यहाँ पे काट रहा हूँ मैं, लेकिन हमारे यहाँ जो है वो नॉर्मल यही होता है कि जो बच्चा घर में कुछ नहीं कर रहा उसको आप मस्जिद मदरसे में डाल देते हैं। अनफॉर्चुनेटली यही मैं बता रहा हूँ ना, ये एक हमारी गलत रवायत है कि जो अनफॉर्चुनेटली लो आईक्यू का बच्चा होता है उसको आप मदरसे डाल देते हैं। और हत्ता कि जब वो मदरसे से फारिग होता है ना तो उसका आईक्यू भी बड़ा इंप्रूव हो चुका होता है। दीन इस्लाम की जो एक तालीम है उसके अंदर इतना इतनी बरकत है और इतनी रहमत है कि वो बच्चा जो किसी जोगा नहीं था वो जब मदरसे में आया तो इंटेलिजेंट हो गया, उसकी इंटेलिजेंस बेहतर हो गई। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे आपने कहा रिफॉर्म्स होने चाहिए, तो आपको क्या लगता है कि ये रिफॉर्म्स हुकूमत ने करने हैं या जो वफाकुल मदारस है या जिनके इंतज़ाम में हुकूमत भी इनिशिएटिव ले सकती है। बाकी प्राइवेटली तौर पे भी कोई भी वफाकुल मदारिस जो है वो भी इस पर एक्शन ले सकता है, या जो मदरसे के मुंतज़मीन है या मदरसे की जो अशराफी है वो भी इसमें अपना किरदार बहुत पॉजिटिव अदा कर सकती है। और इस पर मैंने पहले भी बहुत बड़ी ज़्यादा बात की थी। बहरहाल इसमें मैं कहता हूँ हर सतह पे जो है इंसान को सोचना चाहिए और हर सतह पे जो है इस पर कोशिश करनी चाहिए। और इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है जब हम देखेंगे कि CCPO लाहौर भी हाफिज़ कुरान होगा। माशाल्लाह आर्मी चीफ़ तो हाफिज़ कुरान है ही, तो इंशाल्लाह हर आला मनसब पे बैठने वाला शख्स जो है हाफिज़ कुरान होगा। अच्छा डॉक्टर साहब, हम देखते हैं कि हमारे जो सोसाइटी में जो मसाजिद के इमाम हैं जो लोगों के बच्चों को कुरान पढ़ाते हैं, नमाज़ें पढ़ाते हैं, वो इतने खुशहाल नहीं होते, उनका जो रहन सहन है वो इतना लग्जरी नहीं होता है एज़ कम्पेयर टू यू। तो आप चूँकि एक मॉडल बन चुके हैं, तो इस हवाले से क्या कोई आपके पास कोई ऐसा कोई प्लान है? बिल्कुल प्लान है, वो इम्प्लीमेंट। देखिए मैं बताता हूँ, एक गुलूकार की गाड़ियाँ क्यों नहीं मयूब लगती, एक एक्टर की या एक फ़नकार की क्यों नहीं मयूब लगती, एक ताजर की क्यों नहीं मयूब लगती, इमाम मस्जिद की या दीन से वाबस्ता बंदे की गाड़ियाँ क्यों मयूब लग रही हैं? क्या उसका हक़ नहीं है? क्या वो इंसान नहीं? क्या वो हमारे मुआशरे का हिस्सा नहीं? क्या उसके पास कारोबारी हकूक़ नहीं है? क्या वो कारोबार नहीं कर सकता? क्या वो अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए मेहनत नहीं कर सकता? यही तो एक गलत फ़हमी का शिकार है हम तमाम तर लोग कि यार मस्जिद के साथ वाबस्तगी है तो भाई ये बस दुनिया को काम करेगा तो नऊज़ुबिल्लाह कोई जुर्म कर देगा। ऐसा कुछ नहीं है। दीन के ऊपर रहते हुए दुनिया के हर अमूर को सरअंजाम देना यही एक मुसलमान का जो है वो शेवा है। लेकिन इंशाल्लाह इस रवायत को तोड़ेंगे और इंशाल्लाह ख़ुद कोशिश करेंगे कि ऐसा किरदार मुआशरे में ऐसा इम्पैक्ट क्रिएट करें कि एक लोग जो है उससे इंस्पायर होकर जो है अपने बच्चों को भी जो है वो दुनिया की तालीम भी हासिल करवाएं, दीन की भी तालीम भी हासिल कराएं और उनको मुसल्ले पे खड़ा करवाएं। नाज़रीन, डॉक्टर सुबैया इकराम हमारे साथ मौजूद हैं। अभी मस्जिद में चलेंगे तो वहाँ पे भी जाके इनके साथ जो है वो गुफ्तगू शनीद का सिलसिला जारी रहेगा और वहाँ पे जो इनका जो नमाज़ तरावी पढ़ाई जाती है वो लाइव भी चलती है, पूरी दुनिया में दिखाई जाती है। तो वो किस तरह से लाइव चलती है, उसका क्या तरीक़ाकार है, वो भी हम आपको दिखाएँगे। हमारे साथ रहिएगा। इतनी बड़ी ये मस्जिद है, बड़े बड़े लोगों की ख्वाहिश होती है कि ऐसी जगहों पे जाके वो
تراویح پڑھائیں یا وہاں پہ نماز کی امامت کرائیں، تو یہاں پہ نماز پڑھانا آپ کی اپنی خواہش تھی یا یہاں سے آپ کو دعوت آئی؟ بلا شبہ ایک ایسی مسجد جہاں پہ بہت بڑی تعداد کے اندر لوگ آ رہے ہیں اپنی عبادت کے لیے، اور وہاں پہ ہمیں قرآن پڑھنے کا موقع مل رہا ہے، یہ بے شک ایک اعزاز کی بات ہے. تو میرے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے. بحریہ مینجمنٹ نے جو ہے وہ ہمیں کہا کہ آپ یہاں پہ آ کے تراویح پڑھائیں، تو ہم نے جو ہے وہ ایکسیپٹ کی. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ جب نماز تراویح پڑھاتے ہیں تو آپ کا نیچا بڑا دھیما ہوتا ہے. نارملی ہم رمضان المبارک میں دیکھتے ہیں کہ نمازیں ہوں یا تراویح ہو تو لوگ ذرا سپیڈ سے پڑھاتے ہیں کہ جلدی جلدی اصل میں نا اصل میں قرآن جو ہے نا ترتیل سے پڑھنا چاہیے، ٹھہر کے پڑھنا چاہیے، سمجھ آنا چاہیے، حق ادا کرنا چاہیے. بے شک ہم گنہگار لوگ حق ادا تو نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی کوشش تو ہونی چاہیے کہ ایسے طریقے سے قرآن پڑھا جائے کہ سمجھا جائے، قرآن کو لوگوں تک جو ہے وہ ایک اس انداز میں پہنچایا جائے قرآن مجید کے لوگوں کو بھی سمجھ آئے، یا لوگوں کو کم سے کم مزہ تو آئے سننے کا. تو یہی کوشش ہوتی ہے کہ قرآن کا حق ادا کرنے کی کوشش کی جائے. اور الحمدللہ یہ ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ لاکھوں لوگ ہر روز جو ہے ٹرانسمیشن جو ہے وہ دیکھتے ہیں، اور وہ ہمارا ٹرانسمیشن کا ایک سیٹ اپ لگا ہوا ہے یہاں پہ، جو مطلب ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں تک قرآن جاتا ہے. تو اس میں ایک پریشر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم نے اس طرح قرآن پڑھنا ہے کہ دیکھنے والے بندے کو بھی نا پراپر جو ہے وہ سمجھ آئے. تیز قرآن پڑھیں گے جو لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے گھروں میں بیٹھ کے، ان کو سمجھ نہیں آیا فائدہ کیا ہے پھر. بلکہ آپ کو ہم سیٹ اپ اپنا دکھاتے ہیں، اپنا میڈیا ٹرانسمیشن روم بھی جو مسجد کے اندر ہی نصب ہے انشاءاللہ. ون آف دی موسٹ ایڈوانس ساؤنڈ سسٹم اس مسجد کے اندر لگا ہوا ہے پاکستان کا. ون آف دی موسٹ ایڈوانسڈ یہاں پہ اکوپمنٹ ہے جو لائیو کا لگا ہوا ہے، جو ٹی وی چینلز میں بھی شاید بہت کم لگا ہوتا ہے. تو آپ کو دکھاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو حفاظ کرام ہوتے ہیں یا قاری حضرات ہوتے ہیں وہ اکثر ورائٹی ان میں پائی جاتی ہے کہ وہ 2 سے 3 لب و لہجوں میں یا انداز قرأت میں وہ تلاوت کرتے ہیں. تو آپ کے پاس بھی یہ کوالٹی ہے یا صرف ایک ہی لہجے میں یا ایک؟ میں اپنے انداز میں پڑھتا ہوں اور اپنی میری جو ہے نا وہ آواز ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں بھی یا باہر بھی ہم دیکھتے ہیں جو مساجد میں پیش نماز ہوتے ہیں، جو امامت کرا رہے ہوتے ہیں، وہ جبہ ابا کبا اور امامہ لگا کے ایک باقاعدہ گیٹ اپ میں آتے ہیں، لیکن آپ ایک سادہ ویسٹ کوٹ پہنتے ہیں اور پاکستانی لباس. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے پاکستان کے لوگوں نے عزت دی. میں پاکستان کا جو ہے وہ امام تراویح ہوں، پاکستان میں تراویح پڑھا رہا ہوں، پاکستان کی مسجد میں پڑھا رہا ہوں. ان لوگوں نے مجھے عزت دی ہے تو میں کیوں کسی اور کو فالو کروں. اچھا آخر میں مجھے بتا دیں کہ آج آپ آخری جو ہے وہ ختم القرآن کرنے جا رہے ہیں، تو کیا احساسات ہیں، کیا جذبات ہیں؟ بس الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بار پھر زندگی میں موقع دیا قرآن مجید کو جو ہے وہ مکمل کرنے کا رمضان کے اندر. تو یہ بڑے اعزاز کی بات ہے. یہ میں سمجھتا ہوں ہم خوش نصیب ہیں اور یہ اللہ کی ہی کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا ہی شکریہ ادا کرتے ہیں. ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں گرینڈ مسجد بحریہ کے اس حصے میں جہاں سے پاکستان کی سب سے بڑی جو تراویح ٹرانسمیشن ہے وہ لائیو کی جاتی ہے. ہمارے ساتھ حافظ خبیب صاحب موجود ہیں جو اس سارے پروسیجر کو جو وہ ہیڈ کرتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم آپ صاحب. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ کیا جو ہے آپ کا طریقہ کار ہے، کس طرح سے یہ لائیو جاتا ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ آپ کے چینل پہ بھی ہماری ایک ٹرانسمیشن کی فیڈ جا رہی ہے، اس طرح اور بھی پاکستان کے معروف چینل ہیں جن کے اوپر ہم فیڈ دیتے ہیں. تو بیک اینڈ پہ جو کام کر رہا ہے یہ آپ سارا سسٹم ہے، اس میں ہمارے براڈ کاسٹ سسٹم لگے ہوئے ہیں، سافٹ ویئرز ہم یوز کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے تقریباً کوئی 6 4K کیمراز لگے ہوئے ہیں. ڈرون کی فیڈ آتی ہے ہمارے پاس لائیو. اس طرح ہمارے پاس گمبلز ہیں، ایک جب کرین ہم نے لگائی ہوئی ہے. اس طرح سارا سیٹ اپ ایڈ کر کے تو ہم یہ مطلب پاکستان کی پہلی ہسٹری میں بھی آپ چلے جائیں تو اتنی بڑی تراویح کی لائیو ٹرانسمیشن آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گی. تراویح کی جو ٹرانسمیشن ہے اس کو لائیو کیا جائے تاکہ پوری دنیا دیکھ سکے، کس کا آئیڈیا تھا اور یہ کیسے اس کو آپ سسٹین کرتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب جب پاکستان میں پہلی دفعہ انہوں نے بڑے پیمانے پہ تراویحیں شروع کی 2015 میں، تو انہوں نے لارنس روڈ سے آغاز کیا تھا. تب بھی الحمدللہ میں نے اس کو ٹرانسمیشن اس کی لائیو شروع کی تھی. تو ڈاکٹر صاحب کا ویژن تھا کہ ہم جدید انداز میں جو لوگ مساجد تک نہیں پہنچ سکتے یا باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی جو تراویح کی وائبز ہیں اور رمضان کی وائبز ہیں وہ دیکھیں، تو ان کے لیے ہم ایک ٹرانسمیشن شروع کرتے ہیں. تب سے پھر یہ سلسلہ چلتا آ رہا تھا. اس دفعہ کیونکہ یہ ایک بہت بڑی ہمارے لیے اچیومنٹ تھی کہ یہ تراویحیں پاکستان کی تیسری سب سے بڑی مسجد اور دنیا کی 7ویں بڑی مسجد ہے بحریہ ٹاؤن کی گرینڈ مسجد جدھر یہ تراویح ہو رہی تھی، تو ہم نے اس کو مزید منظم انداز میں جو ہے نا اس کو لانچ کیا. کہ آپ کی جو کیلکولیشن ہے اس کے حساب سے اب تک کتنے ویوز ہیں جو لائیو بیٹھ کے تراویح نماز جنہوں نے دیکھی ہے، پڑھی ہے، سنی ہے؟ مختلف چینلز کی اگر ہم ڈیٹا کو کاؤنٹ کریں ڈیلی بیسس پہ تو ایوریج 4 سے 5 ہزار جب ان کو ہم مجموعی طور پہ دیکھتے ہیں تو وہ ویورز لائیو دیکھتے ہیں.
اس کے علاوہ ویسے تو ملینز میں لوگ جو ہے نا وہ ریکارڈڈ ویڈیوز اور شارٹس وہ تو ملینز میں چلی گئی ہوئی ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہاں پہ مطلب پہلا ساؤنڈ سسٹم ہے جو کہ پاکستان میں اس طرح کا لگا ہوا ہے اور موجود نہیں ہے, تو اس کے حوالے سے بتائیے گا کہ اس کی کیا اسپیسیفکیشن ہے, کیا خصوصیات؟ یہ بھی ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کی کاوش ہے اور ان کی مطلب کہ ریکوائرمنٹ تھی کہ ہم نے ہر لحاظ سے جو اکوپمنٹ بھی ہوگا وہ ہائی اینڈ یوز کرنا ہے. تو یہ ایک ہائبرڈ سسٹم لگا ہوا ہے جس میں انالوگ پلس ڈیجیٹل سسٹم ہے. اس میں ہمیں بار بار کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی پڑتی, ہر چیز آٹومیشن کے اوپر چلتی ہے. اور اس ادھر جو سپیکرز یوز ہوئے ہیں یہ جو حرم میں ٹیکنالوجی CBT ٹیکنالوجی یوز ہوئی تھی اسی ٹیکنالوجی کے حامل سپیکر ہم نے ادھر یوز کیے ہیں. اور ماشاءاللہ بڑی اچھی ایک ساؤنڈ ایکسپیرینس ہوتا ہے آن گراؤنڈ بھی, اور لائیو میں بھی بہت اچھا ساؤنڈ دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ. کورٹ یارڈ میں بھی چلے جائیں, ادھر بھی چلے جائیں, نیچے بیسمنٹ میں چلے جائیں, لیڈیز والی سائڈ پہ چلے جائیں, آپ ایک بیلنس ساؤنڈ آپ کو سننے کو ملے گی. تو یہ بھی پاکستان کی تاریخ کا اتنا بڑا اور ہائی اینڈ سسٹم ہے. انشاءاللہ تعالیٰ میری علم میں نہیں ہے کہ اس سے بہتر سسٹم کہیں اور لگا ہوگا, اگر لگا ہوگا تو مساجد میں اس طرح کا سسٹم نہیں ہے.